اور اس جہاد میں ہر احمدی کو لازمن شامل ہونا پڑے گا. اور مجھے یقین ہے کہ اگر ہر احمدی اس جہاد میں شامل ہو جائے تو ہماری تعداد ان کے مبلغین سے کئی گنا بڑھ سکتی. علم تبلیغ کے نتیجے میں خود بخود آتا ہے. پہلے علم حاصل کر کے تبلیغ کرنا بھی اچھی بات ہے، لیکن جس شخص کو یہ توفیق نہ ہو، اور اکثر کو نہیں ہوتی، ان کو انتظار کیے بغیر میدان میں کودنا پڑے گا. دعا ہے اصل چیز، کیونکہ میرا وسیع لمبا تجربہ ہے تبلیغ کے کام سے منسلک رہا ہوں. حقیقت یہ ہے کہ کوئی بھی بڑے سے بڑا عالم ثمرآور نہیں ہوتا جب تک بنیادی طور پر متقی اور دعا گو نہ ہو. اور بڑے بڑے جاہل میں نے دیکھے ہیں جن کو دین کے لحاظ سے کوئی وسیع علم نہیں تھا، لیکن ان کی بات میں نیکی اور تقویٰ تھا، ان کی میں دعاؤں کی عادت تھی، بڑے کامیاب مبلغ ثابت ہوئے. اس لیے جو اصل ہتھیار ہے وہ تو ہر ایک احمدی کو مہیا ہے، پھر باقی چیزوں کا انتظار کیوں کرتا ہے؟ ہاں، جب تبلیغ کے میدان میں وہ کودیں گے تو رفتہ رفتہ اللہ تعالیٰ خود تربیت فرمائے گا، ان کے ذہنوں کو جلا بخشے گا، ان کے علم کو برکت دے گا. اور جب ایک کام انسان شروع کرتا ہے تو قانون قدرت خود بخود اس کا انتظام کرتا ہے کہ پہلے سے بہتر ہوتا چلا جائے. بچہ چلتا ہے تو پھر دوڑنے بھی لگتا ہے، دوڑتا ہے تو پھر بڑے بڑے عظیم شان کارنامے سر انجام دینے لگ جاتا ہے. ہر ورزش کے نتیجے میں، سوائے اس کے کہ انسانی طاقت سے بڑھ کر کی جائے، پہلے سے بڑھ کر طاقت پیدا ہوتی. تو جب آپ تبلیغ کے میدان میں جائیں گے تو آپ کو خدا تعالیٰ خود سکھائے گا مضمون. بعض لوگ کہہ دیتے ہیں، ان کو تو بہانہ مل گیا کہ ہمارے پاس علم نہیں ہے اس لیے ہم تبلیغ نہیں کر سکتے. اس زمانے میں یہ بہانہ بھی کوئی بہانہ نہیں ہے. ہمیں علمی لحاظ سے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسے دلائل سے لیس کر دیا ہے، اور جماعتی لٹریچر میں اس علم کو مہیا کر دیا گیا ہے کہ معمولی سی کوشش بھی کافی حد تک علمی مضبوطی عطا کر دیتی ہے. پھر سوال و جواب کی صورت میں آڈیو ویڈیو مواد موجود ہے، پھر ویب سائٹس ہیں، بہت سے لوگ جب ان کو پیغام پہنچایا جائے بعض غیر تو کہہ دیتے ہیں کہ ہمارے پاس اس وقت لمبی بحث کا وقت نہیں ہے. انہیں پمفلٹ بھی دیے جا سکتے ہیں اور ویب سائٹس کے پتے بھی دے دیں، تو جو دلچسپی رکھنے والے ہیں وہ بہت سارے ایسے ہیں جو دلچسپی رکھتے ہیں، جس کے ان کے پاس فوری وقت نہیں ہوتا لیکن بعد میں معلومات لے لیتے ہیں. بہت سے لوگوں نے مجھے خود بتایا کہ انہوں نے معلومات لیں اس طرح.